السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین، امید کرتا ہوں اللہ کے پاک ذات سے کہ آپ حضرات خیر و عافیت سے ہوں گے. آج الحمدللہ ہمارے نورانی قاعدہ کا سبق مکمل ہو گیا، اور آج کی اس ویڈیو میں آپ حضرات ہمارے ساتھ انشاءاللہ تعالی عمہ پارہ پڑھیں گے. آج کا جو ہمارا پہلا سبق ہے وہ ہے سورہ فاتحہ مکیۃن. یہ سورت مکے میں نازل ہوئی تھی. اس سورت کے اندر 7 آیت ہے اور 1 رکوع. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے میں روا کروں گا، اس کے بعد آپ حضرات کو میں ہجے کر کے بتاؤں گا تاکہ جو حضرات مجھ سے جڑے ہوئے ہیں ان کو آسانی ہو. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حمزة لام زبر ال حا ميم زبر حم الحم دال پیزدو الحمدو لام لام زیر لل لام کھڑا زبر لا للہ حاضر ہی للہ را با زبر رب با لام زیر بل رب بل عین کھڑا زبر آ لام زبر لا عالم میا جرمی عالمین زبر نا عالمینا. آیت آ گئی. جب آیت پر ہم رکیں گے، اس کو آیت کرنا کہتے ہیں، کہ آیت پر جب ہم رکیں گے تو آخری حروف پر جزم دے کر رکیں گے. عالمینا جب ہم آیت کریں گے تو یہ عالمین بن جائے گا. الف را سے ملا کے پڑھیں ار را ہا زبر رح ار رح میم کھڑا زبر ما ار رحم نون را زیر نر الرحمن را زبر را ہا یا جرحی رحیم جرمی رحیمی. اب آیت آ گئی، یہاں پہ ہمیں آیت کرنا ہے. رحیمی رحیم بن جائے گا. یاد رکھے، آیت کرنے کا قاعدہ یہ ہے کہ آخری حروف کے اوپر جزم دے کر ٹھہرنا رہتا ہے. میم کھڑا زبر ما لام زیر لی مالی کاف زیر کی مالی کی یا واو زبر یو میم دال زیر مد یو مد دال یا زیر دی یو مد دین انجنی یو مد دینی. آیت آ گئی یو مد دین. الف یا زیر ای یا الف زبر یا ای یا کاف زبر کا ای یا کا نون عین زبر نع با پس بو نعبو دال پس دو نعبو دو واو زبر وا حمزہ یا زیر ای یا الف زبر یا و ای یا کاف زبر کا و ای یا کا نون سین زبر نستا زبر تا نستا عین یا زیر عی نستا عین ان پس نو نستا عین. آیت کیجئے نستا عین. حمزہ حاضر اہ دال زیر دی اہ دی نون سواد زبر نس اہ دی نس سواد جرسی اہ دی نس سی را الف زبر را اہ دی نس سی را طالام زبر تل میم سین پس مس
تا زبر تا مستا قاف یا جر کی مستقی میم زبر ما مستقیمہ آیت آ گئی مستقیمہ مستقیم بنے گا اہدنا الصراط المستقیم سواد جر سی را علی جبر را صراط لام زبر تل صراط لام زبر اللہ صراط اللہ ذالیا جر زین جبنا زین صراط الذین نون زبر ان عین میم زبر عم ان عم تا زبر تا ان عم تا عین زبر آ لام یا زبر لی علیہم جرہم علیہم غین یا زبر غی را لام زیر ریل غیر ریل میم غین زبر مغ زواد لو پہ زو مغزو باجر بی مغزو بی عین زبر آ لام یا زبر لی علیہ میم زیر حم علیہم واو زبر وا لام زواد زبر لز و لز زواد ہے زواد الف ہے اس کے اوپر مدہ بھی ہے ہجے میں تو زواد لام زبر زل بولیے لامیا جی لی زل لی نجنا زل لینا لیکن یہ مدہ ہے یہ مدہ ہے اس کی پہچان کر لیں جس حروف کے اوپر مدہ ہوتا ہے اس کو چار الف کے برابر کھینچنا رہتا ہے و لز زواد الف مدہ ہے تو اس کو بولیں گے ولزول کھینچتا ہوا لام سے ملے گا زول لام یا ذلی زولی ولو والینا آیت آ گئی ولو زولین آج کا ہمارا سبق یہاں پورا ہوا انشاءاللہ پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں